बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दरूद पाक पढ़ने वाले जो लोग हैं ना, इन पर रूहानियत का जो सबसे पहला राज अश्कार होता है, आज हम इसका जिक्र करेंगे और इंशाअल्लाह ताला बहुत सारी जो चीज़ें आप फील करते हैं, महसूस करते हैं, और ख़ास तौर पर वो लोग जो रूहानियत की तलाश में है और साथ फिर वो दरूद पाक भी पढ़ते हैं, तो इन पर रूहानियत का जो पहला राज खुलता है, जब पहले राज से वो आशना होते हैं, इस पर आज ज़रा गौर कीजिएगा। और ये चीज़ जो आज मैंने आपको बतानी है, अहले दरूद से मुखातिब हूँ, वो लोग अपने अंदर इस चीज़ को ज़रूर मुशाहदा करें, एक्सपीरियंस करें। और अगर आपके अंदर रूहानियत का ये राज खुल गया है आप पर, तो आप लोगों ने कमेंट्स में ज़रूर बताना है कि वाकईतन ये चीज़ें हमें अपने अंदर महसूस हुई हैं। अब रूहानियत का जो सबसे अहम पहलू आप पर, जब आप दरूद पाक पढ़ना शुरू करते हैं और एक लंबे अरसे से आप दरूद पाक पढ़ते चले आते हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता आपकी रूहानियत की जो बिल्डिंग है ना, समझ लें, यानी वो जो इमारत है रूहानियत की, वो तामीर होना शुरू हो जाती है आपके वजूद के अंदर, आपकी रूह के अंदर। क्योंकि रूह और रूहानियत का बहुत गहरा ताल्लुक है। अब जब दरूद पाक आप पढ़ने लग जाते हैं, तो रूह जो है वो ये आहिस्ता आहिस्ता पकीज़ा होना शुरू हो जाती है। आपकी रूह की जो तहारत है, जो आपके बातिन के अंदर जो तहारत है, वो फिर आपके जाहिर में जाहिर होना शुरू हो जाती है। यानी आपके अमल में ये चीज़ें महसूस होती हैं। अब चूंकि हम रूहानियत का वो राज जानेंगे कि दरूद शरीफ पढ़ने से पहला जो रूहानियत का राज है, पहली जो रूहानियत की सीढ़ी है जिस पर आप चढ़ते हैं, और रूहानियत फिर आपकी परवाज़ करती है, तरक्की करती है, इसी का आज हमने जिक्र करना है। और फिर ये चीज़ें आपने खुद में महसूस भी करनी है। देखें, रूहानियत जो है ना, ये आपको आपके नफ्स को कंट्रोल करना सिखाती है। जब आपका नफ्स कंट्रोल होना शुरू हो जाता है, जब आप नफसानी ख्वाहिशात से बचना शुरू कर देते हैं, तो वहाँ से फिर रूहानियत जो है वो तरक्की करना शुरू करती है। और अहले दरूद पर जब वो एक लंबे अरसे से दरूद पाक पढ़ते आ रहे हैं और इनकी एक बेस बन रही है, रूहानियत की सबसे पहला जो राज अश्कार होता है वो ये होता है कि दुनिया की हकीकत आप पर खुलने लगती है। ज़रा मेरे इस जुमले पर गौर कीजिएगा और अपने ऊपर भी गौर कीजिएगा कि अहले दरूद जो होते हैं ना, जो एक लंबे अरसे से पढ़ रहे हैं, साल से, 2 साल से, 3 साल से, जिन्हें 4 से 5 साल, 10 साल हो गए हैं, और वो एक मुस्तकिल मजाजी के साथ, इस्तकामत के साथ दरूद पाक पढ़ रहे हैं, वो मेरी इस बात को समझेंगे और इस बात से एग्री भी करेंगे, और वो ज़रूर कमेंट में भी बताएंगे कि वाकईतन ऐसा होता है कि पहला जो रूहानियत का राज है वो ये है कि दुनिया की हकीकत, दुनिया की रंगीनियाँ और दुनिया का फ़ानी होना, ये राज आप जान जाते हैं। अहले दरूद इस राज को पा लेता है जब वो दरूद पाक की कसरत करना शुरू करता है। अब दुनिया की हकीकत का खुलना, दुनिया की हकीकत का सामने आना, अब वो कैसे है, वो ये ऐसे राज, इस बात पर भी गौर कीजिएगा कि आपको यूं लगेगा कि इस दुनिया की हसीयत कुछ है ही नहीं। आपकी नज़र में दुनिया की अहमियत दिन ब दिन घटना शुरू हो जाती है।
آپ سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا کچھ نہیں ہے، یہ دنیا کی رنگینیاں کچھ نہیں ہے، یہ محض ایک کھیل تماشا ہے۔ جیسے قرآن پاک میں ارشاد ہے کہ دنیا تو محض کھیل تماشا ہے، تو یہ کھیل تماشا جو دنیا کا ہے نا، اہل درود اس بات سے آشنا ہونا شروع ہو جاتا ہے، پھر اس کی جو ایک لائف ہے، اس کی جو ایک تبدیلی اس کی زندگی میں آتی ہے، اور پہلی روحانیت کی سیڑھی جب وہ چڑھتا ہے، پہلا راز ہی یہی جانتا ہے کہ جو دنیا کچھ نہیں ہے۔ اس کے اندر دنیا کے تمام جتنے بھی ایلیمنٹس سے ہم اگر سامنے رکھیں اور تمام معمولات زندگی، وہ سارے کے سارے فانی ہیں، فنا ہونے والے ہیں، اور اس راز کو اہل درود جان لیتا ہے۔ اور جب آپ یہ راز پا لیتے ہیں اور اس کو سمجھ جاتے ہیں، ادرک اور فہم آپ کو آنا شروع ہو جاتا ہے، تو پھر آپ غمگین نہیں رہتے۔ اس بات پر بھی توجہ دیجئے گا، جب اہل درود دنیا کی حقیقت سے آشنا ہو جاتا ہے نا، واقف ہو جاتا ہے، پھر وہ غمگین نہیں رہتا، پھر اسے خوف نہیں رہتا، نہ مستقبل کا خوف، نہ ماضی کا غم اسے ستاتا ہے، یعنی جو گزر گیا سو گزر گیا، اسے کبھی یاد ہی نہیں آیا، چاہے وہ اچھا تھا چاہے وہ برا تھا، اور نہ ہی اسے مستقبل کا خوف اور ڈر ہوتا ہے کہ آنے والا جو میرا وقت ہے وہ کیسا ہوگا۔ وہ حال میں خوش رہنا سیکھ لیتا ہے، کیونکہ اسے پتا ہے کہ دنیا بذات خود اس کی جو حقیقت ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، جو کچھ ہے آخرت ہے، وہ ہمیں وہ عمل کرنے ہیں جو ہماری آخرت میں ہماری نجات کا ذریعہ بنیں گے۔ اور جب دنیا کی حقیقت سے انسان آشنا ہو جاتا ہے نا، تو پھر انسان یہ ٹینشن، یہ ڈپریشن، یہ سٹریس اور یہ معمولات، یہ پرابلم، یہ ساری چیزیں نا آپ کی ثانوی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ ان کو آپ پرائورٹی دینا چھوڑ دیتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے، یعنی یہ غم، یہ پریشانیاں، ہم نے کون سا ساری زندگی اس دنیا میں رہنا ہے۔ اہل درود یہ نہیں سوچتا، اسے پتا ہے کہ یہ فنا ہونے والی دنیا ہے، اس کے اندر کچھ بھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہے۔ اگر غم ہے تو اس نے بھی ٹلنا ہے، اگر خوشی کا وقت ہے تو اس نے بھی گزر جانا ہے، کیونکہ یہ دنیا ہے اور دنیا کی ہر چیز فنا ہونے والی ہے، کچھ بھی باقی نہیں ہے۔ تو پھر انسان اتنا پریشان حال اس دنیا میں کیوں رہتا ہے؟ اور جس نے یہ بات سمجھ لی، جس نے اس راز کو پا لیا کہ دنیا کی حقیقت کچھ نہیں، دنیا کے اندر جتنے بھی معمولات ہیں، جتنی بھی زندگی گزارنے کے آپ کے جو طریقہ کار ہیں، جن چیزوں سے آپ پریشان ہوتے ہیں، غمگین ہوتے ہیں، خوف ہوتا ہے، آپ کو ڈر ہوتا ہے، وہ کچھ بھی نہیں ہے، اس نے گزر جانا ہے، یہ وقت گزر جانا ہے، اور اصل حقیقت آپ کی آنے والی زندگی یعنی آخرت کی جو زندگی ہے، ہمیشہ رہنے والی، باقی رہنے والی، ہمیں ایسے اعمال کرنے ہیں جو ہماری ہمیشہ رہنے والی زندگی میں کام آئیں گے۔ تو روحانیت کا یہ پہلا راز جو درود پاک پڑھنے والے پر کھلتا ہے، وہ ہے ہی یہی کہ دنیا کی حقیقت کو جاننا شروع کر دیتا ہے، پھر دنیا کی رنگینیاں اسے اپنی طرف مائل نہیں کر سکتی، پھر وہ کسی کی رنگینیاں دنیا کی یا زندگی کی دیکھ کر اپنے آپ کو ذرا سے بھی ہلنے جلنے نہیں دیتا کہ جی دوسرے کو دیکھ کے تو ہم جناب اپنے ایمان میں کمزوریاں پیدا کرنا شروع کر دیں۔ تو ایسا پھر نہیں ہوتا۔ جس کے اوپر روحانیت کا یہ پہلا راز کھل جاتا ہے، میری اس بات پر غور کیجئے گا، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو ضرور میری اس بات کا جو ہے وہ آپ اس سے ایگری کریں گے، تائید کریں گے، خاص طور پر اہل درود۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اے زندگی تیرا حق ادا ہو جائے، اے زندگی تیرا حق ادا ہو جائے،
اگر تم نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ فدا ہو